अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं नईम इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में जो इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करने वाला हूं वो है हाउ टू फिल CSC मींस चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप फॉर्म 2024 या फिर 2025। किसी भी ईयर में आप इसके लिए मतलब अप्लाई करते हैं चाइनीज़ स्कॉलरशिप के लिए, तो आप इस फॉर्म को लाजमी फिल करेंगे। इस फॉर्म का बेसिकली मैं सेपरेट वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि इस पर काफ़ी टाइम लगता है। अगर मैं हर एक स्कॉलरशिप या हर एक यूनिवर्सिटी के साथ जो है मैं आपके साथ ये वीडियो शेयर करूँगा, ठीक है। मतलब तो आपके लिए आसानी भी होगी और मेरे लिए भी आसानी होगी, वीडियो ज़्यादा लेंथी नहीं होगी। तो इसलिए जो है ये सेपरेटली सबसे पहले मैं आपके साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा और उसके बाद आने वाली वीडियो जो है वो तमाम स्कॉलरशिप चाइनीज़ स्कॉलरशिप के रिलेटेड होंगी। और मेरी कोशिश होगी आने वाली वीडियो में आपके साथ वो ज़्यादातर वो स्कॉलरशिप शेयर करूँगा जिसमें MBBS भी अवेलेबल हो अंडर ग्रेजुएट लेवल पे, ठीक है स्टूडेंट। तो जैसे कि आपको पता है कि पिछला जो मेरा चैनल था जिस पर आप मुझे फॉलो करते थे वो तो हैक हो चुका है और अभी वो उसका एक्सेस मेरे पास नहीं है। लेकिन अभी आपके लिए नया चैनल बनाया था जिसके ऊपर अभी 8 वीडियो हैं और आपकी सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और काफ़ी टाइम से आपको पता भी है कि जब से वो चैनल मेरा ख़त्म हो गया तो उसके बाद मैंने वीडियो कोई ख़ास नहीं बनाई। तो आज जो है मैंने सोचा कि आपके साथ दोबारा से जो है वीडियोस शेयर करने का सिलसिला जो है स्टार्ट करूं और आपके साथ जो है बहुत सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करूं क्योंकि बहुत सारे आप लोगों के मैसेजेस मुझे व्हाट्सएप के ऊपर रिसीव हुए हैं। तो डियर स्टूडेंट, ये जो आप वीडियो अभी देख रहे हैं ये इंतहाई इम्पोर्टेंट है अगर आप चाइनीज़ स्कॉलरशिप में अप्लाई करना चाहते हैं तो। क्योंकि CSC फॉर्म एक अलहदा से जो है इसके लिए आपने अप्लाई करना होता है और ये एक थोड़ा डिफ़िकल्ट प्रोसेस होता है। तो इस वीडियो में आपको मैं स्क्रीनशॉट की मदद से भी आपको समझाऊंगा ताकि सारी डिटेल आपको समझ में आ जाए। फिर उसके बाद आप खुद ही जो है बग़ैर किसी के असिस्टेंस के आप आराम से अप्लाई कर सकें। तो स्टूडेंट, इस चीज़ की आपको इंशाल्लाह समझ आ गई होगी कि आपने इसके लिए अप्लाई किस तरह से करना है, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है इंशाल्लाह इस वीडियो के बाद आपको जो मुश्किलात आती हैं स्टूडेंट जितने भी स्टूडेंट अप्लाई करते हैं स्कॉलरशिप के लिए वो आपकी ख़त्म हो जाएंगी, ठीक है स्टूडेंट। अच्छा स्टूडेंट, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इस वेबसाइट को एक्सेस कर लीजिएगा। यहाँ पर डायरेक्टली आ जाइएगा, यहाँ पे है लिंक जो CSC प्लेटफॉर्म का है। आपने इसके थ्रू यहाँ पर डायरेक्टली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये स्टूडेंट यहाँ पे जैसे जब आप आ जाएंगे तो ये आपको टोटली शो करेगा चाइनीज़ लैंग्वेज में। यहाँ पे इंग्लिश है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो डियर स्टूडेंट्स आपके सामने साइन इन का इंटरफेस शो हो रहा होगा जहाँ पे ईमेल और पासवर्ड आपने देना होता है। लेकिन आपका अकाउंट अगर नहीं है, पहले आपने अप्लाई नहीं किया हुआ, आपने अकाउंट नहीं बनाया हुआ, तो फिर आपने क्रिएट एन अकाउंट के ऊपर आपने क्लिक करना है, ठीक है स्टूडेंट। क्रिएट एन अकाउंट के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो डियर स्टूडेंट आपने यूज़र नेम, ईमेल और पासवर्ड दोबारा से वो पासवर्ड कंफर्म करने के बाद यहाँ पे ये वाला जो कैप्चा है आपका, ठीक है, जो वेरिफिकेशन कोड है ये आपने यहाँ पे पुट करना है और सबमिट कर लेना है। अब सबमिट करने के बाद ये स्टूडेंट क्या होगा, आपको ईमेल आएगा। ईमेल का बाजू का जो है टाइम भी ले सकता है और बाजू का ऐसे हो जाता है कि आपके स्पैम फोल्डर में जो है आपका ईमेल आ जाता है और आपको पता नहीं होता, ठीक है स्टूडेंट। ये मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट की मदद से भी आपको समझाने की कोशिश की है। अच्छा, ये जैसे ही आपको आ जाएगा वहाँ से वेरीफाई करने के बाद डियर स्टूडेंट सबसे पहले यहाँ पे देखें, ये वाला तो मैंने अभी आपको मेथड बता दिया कि यूज़र नेम, ईमेल, पासवर्ड आपने दे देना है। और उसके बाद फ़ौरन से आप यहाँ पे जो है मतलब जो स्टेप है आप यहाँ पे आ जाएंगे कि मतलब आप इसको एक्सेस करें। जो आपने ईमेल दिया हुआ था पासवर्ड वो आप यहाँ से लॉगिन करेंगे, वही उसी तरीके से जो है आप अपना पासवर्ड देंगे। तो फिर उसके बाद आपने साइन इन होना है, ठीक है स्टूडेंट। जैसे ही आप साइन इन हो जाएंगे तो यहाँ पे जो है लेफ़्ट साइड टॉप पे आपको एप्लीकेशन ऑनलाइन का जो है टैब शो हो रहा होगा, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है, ठीक है। उससे पहले जो है यहाँ पे आप डिटेल भी देख सकते हैं कि कैटेगरी होती है इस प्रोग्राम में, 3 किस्म की होती है, टाइप A, टाइप B और टाइप C। टाइप ए मैं आपको समझा दूँ, अगर आपकी कंट्री में एजुकेशनल एजेंसी जो है, ठीक है, एजुकेशन एजेंसी जैसे पाकिस्तान में हायर एजुकेशन कमीशन है HEC, ठीक है, और इस तरह इंडिया बांग्लादेश में अपनी इनकी एजेंसी होती है गवर्नमेंट के अंडर। अगर आप उसके थ्रू अप्लाई करते हैं, अगर वो एजेंसी कोई स्कॉलरशिप अनाउंस करती है तो आपने प्रोग्राम कैटेगरी टाइप ए सेलेक्ट करना होगा। और अगर आप जो इसके अलावा अगर कोई यूनिवर्सिटी चाइनीज़ यूनिवर्सिटी जो है स्कॉलरशिप अनाउंस करती है फिर आपने कैटेगरी टाइप B को सेलेक्ट करना होगा, ठीक है स्टूडेंट। टाइप C जो है वो बात की बात है।
تو وہ میں انشاءاللہ آپ کو پھر کبھی جو ہے نیکسٹ آنے والی ویڈیوز میں سمجھا دوں گا. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ, تو یہ 2 چیزیں آپ نے مائنڈ میں رکھنی ہے. ٹائپ اے جو ہے وہ ایجنسی نمبر کے تھرو, ایجنسی جو آپ کی ایجوکیشن ایجنسی ہے, جو آپ کی ایجوکیشن ایمبیسی آپ کہہ سکتے ہیں, اس کے تھرو آپ نے اپلائی کرنا ہے. اوکے. اور ٹائپ بی جو یونیورسٹیز جو ہے انڈیویجولی اسکالرشپ اناؤنس کرتی ہے, اس کے تھرو آپ نے اپلائی کرنا ہوگا. اوکے اسٹوڈنٹ, یہاں تک آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اچھا اسٹوڈنٹ, جیسے ہی آپ اپلیکیشن آن لائن کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے نیکسٹ جو آپشن شو ہو رہے ہوں گے وہ یہ ہوں گے کہ ایڈٹ پرسنل ڈیٹیلز. ٹھیک ہے. اور نیکسٹ جو ہے انپورٹ اپلیکیشن انفارمیشن ٹائپ اے, ٹائپ بی, ٹائپ سی. تو آپ نے اگر ایجنسی کے تھرو کرنا ہے, جیسے ابھی پاکستان میں ہائر ایجوکیشن کمیشن نے اسکالرشپ اناؤنس کیا ہے چائنیز کا, تو آپ ٹائپ اے کے تھرو آپ سلیکٹ کریں گے. اوکے. اگر آپ جو ہے چائنیز یونیورسٹی کے تھرو کرتے ہیں پھر ٹائپ بی کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ, یہاں تک سمجھ آ گئی. یہ جیسی کریں گے پھر آپ نے سب سے پہلے جو ہے ایڈٹ پرسنل انفارمیشن کے اوپر ہم کلک کرتے ہیں, تو وہ کلک کرنے کے بعد پھر آپ نے اسٹیپ 5 پر آ جانا ہے. یہاں پہ آپ نے پرسنل انفارمیشن دینی ہے. کیسے دینی ہے؟ جیسے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایگزامپل کے طور پہ گیون نیم. ٹھیک ہے. یہاں پہ جو ہے شور نیم, اگر آپ کا کوئی لاسٹ نیم بھی ہے تو آپ یہاں پہ دے سکتے ہیں, لیکن پاسپورٹ پر بھی وہ نام ہونا لازمی ہے. چائنیز نیم جو ہے یہ ضروری نہیں ہے, اس کے لیے آپ نے ٹینشن نہیں لینی, اس کو چھوڑ دیں ایسی. ڈیٹ آف برتھ آپ نے دے دینا ہے. آپ نے جینڈر سلیکٹ کرنا ہے, میل فیمیل. میریٹل سٹیٹس سلیکٹ کرنا ہے. کنٹری آف برتھ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. سٹی سلیکٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ریلیجن آپ کا جو ہے وہ آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے. اور اس کے بعد نیشنلٹی پاکستانی ہے, انڈین ہے, وہ آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. اور اس کے بعد نیٹو لینگویج آپ کی کون سی ہے, پشتو ہے, اردو ہے, ہندکو ہے, انگلش ہے, ہندی ہے, جو بھی آپ کی لینگویج ہے وہ آپ نے یہاں سے سلیکٹ کرنا ہے. اوکے. اور اس کے بعد پاسپورٹ نمبر آپ نے یہاں پہ دینا ہے. اور اس کے بعد ڈیٹ آف ایکسپائریشن جو ہے وہ آپ نے یہاں سے دے دینا ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ. نیکسٹ آ جاتے ہیں. یہاں پہ جو ہے پھر اس کے بعد آپ کے سامنے جو انفارمیشن آنے والی ہے وہ ہے کانٹیکٹ, پرسنل کانٹیکٹ انفارمیشن. یہاں پہ آپ نے جو ہے ٹیلی فون نمبر مینز آپ کا موبائل نمبر جو ہے جو آپ کی کنٹری کوڈ سے سٹارٹ ہو رہا ہو, ٹھیک ہے, وہ آپ نے دے دینا ہے. یا پھر ٹیلی فون نمبر دیتے ہیں تو وہ بھی دے سکتے ہیں. ای میل آپ نے جو آپ کا ای میل آلریڈی آپ نے دیا وہ یہاں پہ شو ہو رہا ہوگا. اور اس کے علاوہ الٹرنیٹ ای میل بھی, اس کے علاوہ بھی کوئی ای میل ہے تو وہ بھی آپ یہاں سے دے سکتے ہیں. یہاں سے وی چیٹ آئی ڈی آپ نے بنا لینی ہے, یہ آپ خود بھی بنا سکتے ہیں. اگر آپ کو بنانا نہیں آتا تو انشاءاللہ ڈیٹیلز اس کے اوپر بھی کوئی نہ کوئی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا. اسکائپ نمبر, اسکائپ آئی ڈی جو آپ کی ہے وہ آپ نے یہاں سے شیئر کرنی ہے, یہ لازمی ہے. یہ دونوں آپ نے لازمی بنانے ہیں. ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد ایڈریس آپ نے دینا ہے, جہاں کا آپ کا پریزنٹ ایڈریس ہے, جس کے تھرو آپ کو جو ہے پوسٹل ایڈریس جو آپ کا ہے نا, جس کے تھرو آپ کو پوسٹ آ سکتے ہیں, تو آپ نے یہاں پہ دے دینا ہے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ. نیکسٹ بڑھتے ہیں آگے. اس کے بعد جو ہے آپ نے ویریفائی اور سیو کے اوپر کلک کرنا ہے. کلک کریں گے تو آپ کا جو ہے کچھ اس طرح کا آپ کے سامنے جو ہے مطلب ایک انفارمیشن آئے گی, سکسیزفلی سیوڈ, پلیز موو ٹو ایجوکیشن اینڈ امپلائمنٹ ہسٹری. اب آپ نے 2 جو ہے مطلب ٹیب جو ہے اس کے اوپر آپ کے سامنے آئیں گے, ایجوکیشن اور امپلائمنٹ ہسٹری, وہ آپ نے فل کرنا ہے. اسٹیپ 6 میں ڈیئر اسٹوڈنٹ آپ نے اب یہاں پہ جو ہے ایجوکیشنل انفارمیشن دینا ہے. اب یہ میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں ایزیلی. اگر آپ فرض کریں پی ایچ ڈی کے لیے اپلائی کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, فار ایگزامپل, تو پھر آپ نے جو ہے ماسٹر جو آپ کا ایم فل ہے اس کی ڈیٹیل فرسٹ دینی ہے. پھر اس کے بعد جو ہے انڈر گریجویٹ ڈگری جو آپ کی ہے بیچلر کی, وہ آپ نے ڈیٹیل دینی ہے. اور اسی طریقے سے پھر آپ نے ایف ایس سی کا جو آپ کا انٹرمیڈیٹ لیول ہے اس کی ڈیٹیل دینی ہے. پھر اس کے بعد میٹریکولیشن کی ڈیٹیل آپ نے دینی ہے. اس طریقے کا مطلب ہائیسٹ ٹو لویسٹ ڈگریز کی طرف آپ نے آنا ہے. ٹھیک ہے. لیکن بہت سارے اسٹوڈنٹ کا یہ بھی سوال آپ کے مائنڈ میں ہوگا کہ ہم نے تو بی ایس وغیرہ نہیں کیا ہوا, جو 4 ایئرس پروگرام ہوتا ہے, ہم نے بی اے یا پھر ایم اے کیا ہوئے, تو ہم کیا کریں. تو آپ الگ سے ایم اے کا پہلے پھر اس طرح جو ہے جو 14 ایئر ایجوکیشن ہے وہ دیں گے. اس طرح اسٹیپ وائز میں آپ نے ایڈ کرنا ہوگا. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ. جیسے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہائیسٹ کرنٹ ایجوکیشن آپ یہاں پہ دیں گے. ٹھیک ہے. پھر ادر سرٹیفکیٹس یہ آپ یہاں پہ ایڈ کریں گے. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد جو ہے یہاں پہ دیکھیں سینئر ہائی اسکول جو آپ کا کالج لیول ہے وہ آپ نے یہاں پہ ڈیٹیل ایڈ کرنا ہے. یہ ساری ڈیٹیل اسی طریقے سے آپ نے ایڈ کر لینی ہے. اوکے. پھر اس کے بعد امپلائر, اگر آپ کوئی ورک وغیرہ کرتے ہیں تو آپ یہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں. ادروائز نہیں بھی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, آپ نہ ایڈ کریں, کوئی ایشو نہیں ہے. ٹھیک ہے. بہت سارے اسٹوڈنٹ کے یہ سوالات ہوتے ہیں کہ ہم نے کوئی ورک وغیرہ نہیں کیا ہوا. تو اس کے بعد ڈی اسٹوڈنٹ ویریفائی اینڈ سیو کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے. اب اس کے بعد آ جاتے ہیں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے ایکسیپٹنس لیٹر.
ये किस तरह से लेंगे ये भी मैं आपको इंशाल्लाह आने वाली वीडियोस में दोबारा से वीडियोस बनाऊंगा स्टार्ट से, क्योंकि पिछले चैनल में तो सारी चीज़ें अवेलेबल थी, लेकिन जाहिर सी बात है नया चैनल है तो इस पर नई चीज़ें आपके साथ अपडेटेड इन्फॉर्मेशन शेयर करनी पड़ेंगी। तो डियर स्टूडेंट, यहाँ पे आपने एक्सेप्टेंस लेटर जो है अगर आपने लिया हुआ है तो वो देंगे, नहीं लिया हुआ तो उसका कोई इशू नहीं है, ठीक है। नहीं भी उसके बगैर भी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और उसके अलावा कांटेक्ट जो है, अगर आपका कोई कांटेक्ट है, किसी कोई दोस्त है आपका कोई भी है चाइना में, तो वो भी आप यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे टाइप योर फैमिली मेम्बर इन्फॉर्मेशन, आप फैमिली मेम्बर इन्फॉर्मेशन भी आप यहाँ पे दे सकते हैं। चलिए जी, यहाँ पे आपने इन्फॉर्मेशन लिखना है, नेम ऑफ कॉन्टैक्ट पर्सन ऑर्गेनाइजेशन इन चाइना, CSC आप लिखेंगे, टेलीफोन नंबर अगर उनका है आपके पास वो आप यहाँ पे ऐड करेंगे। यहाँ पे ईमेल और फैक्स नंबर अगर आपके पास है तो वो आपने यहाँ पे ऐड कर लेना है। उनका एड्रेस क्या है, ठीक है, जहाँ पे वो रहते हैं उनसे एड्रेस आपने ले लेना है। दोस्त वगैरह अगर आपके हैं तो यहाँ पे आप दे देंगे। और उसके बाद अगर आप मैरिड हैं, स्पाउस नेम आपने यहाँ पे देना है, एज उनकी और ऑक्यूपेशन, सारी डिटेल आपने दे देनी है, ठीक है। और उसके बाद फादर नेम, फादर एज, फादर ऑक्यूपेशन, मदर, ये सारी डिटेल आपने दे देनी है। इन केस आपकी शादी वगैरह नहीं हुई तो फिर आपने ये डिटेल ऊपर वाली नहीं देनी। ओके स्टूडेंट, अब आगे बढ़ते हैं। वेरीफाई एंड सेव के ऊपर आपने क्लिक करना है, उसके बाद आ जाते हैं कंप्लीटिंग ऑल 3 सेशन, देन क्लिक फिनिश। अब इस तीनों जो है आपकी फील्ड्स मुकम्मल हो जाएंगे और उसके बाद यहाँ ऊपर ऑप्शन आ रहा होगा फिनिश का, ठीक है। फिनिश के ऊपर आपने क्लिक करना है और उसके बाद डियर स्टूडेंट, अब जैसे ही आपका पर्सनल इंफॉर्मेशन जो डिटेल्स हैं वो फिल हो जाएंगे तो आपके लिए ये जो है पॉपअप जो है ब्लू कलर के हो जाएंगे। पहले ये जाहिर सी बात है जब आपकी इन्फॉर्मेशन कंप्लीट नहीं होगी तो ये आपके लिए शो नहीं हो रहे होंगे, ठीक है। अब आपकी मर्जी है कि आप एजेंसी के थ्रू अप्लाई करते हैं या यूनिवर्सिटी के थ्रू, इन दोनों में से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फ़र्ज़ करें अभी मैं आपको बताने वाला हूँ कि टाइप ए में अगर आप अप्लाई करते हैं, ठीक है। टाइप ए से मुराद मेरा ये है कि अगर आपको हायर एजुकेशन कमीशन ने चाइनीज़ स्कॉलरशिप अनाउंस किया तो उसके थ्रू अप्लाई करते हैं तो फिर आप टाइप ए को सिलेक्ट कीजिएगा। अगर आप चाइनीज़ स्कॉलरशिप में मतलब चाइनीज़ यूनिवर्सिटी के थ्रू अप्लाई कर रहे हैं, चाइनीज़ यूनिवर्सिटी ने कोई स्कॉलरशिप अनाउंस किया हुआ है, तो फिर आप टाइप बी को सिलेक्ट कीजिएगा, ठीक है स्टूडेंट। अब उसके बाद जैसे आप सेलेक्ट करेंगे तो प्रिंट भी कर सकते हैं, इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप प्रिंट भी कर लीजिएगा, ये आपके काम आएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको बताया गया है कि आप अपने मुताबिक जो है कैटेगरी को सिलेक्ट कीजिएगा CSC स्कॉलरशिप के, और उसके बाद जो है टाइप करिए एप्लीकेशन फॉर्म को, ठीक है जी। यहाँ पे समझ आ गई। अब जैसे ही फ़र्ज़ करें आप सेलेक्ट करते हैं टाइप बी को फॉर एग्जांपल, तो फिर आपके सामने जो आएगा ऐड अ न्यू एप्लीकेशन, ठीक है। यहाँ पे आप एप्लीकेशन को ऐड करेंगे, मतलब जहाँ पर जिस यूनिवर्सिटी में आप अप्लाई कर रहे हैं। अब आपको एजेंसी नंबर पता होना चाहिए। देखिए हायर एजुकेशन कमीशन का जो आपकी कंट्री में है, पाकिस्तान में है, पाकिस्तानी स्टूडेंट जितनी मुझे देख रहे हैं या मुझे देखते आ रहे हैं तो उनको पता होगा, इसके ऊपर मैंने बहुत सारी वीडियोस पहले भी बनाई थी। तो आपको पता होगा कि हायर एजुकेशन कमीशन का एक एजेंसी नंबर है, इसी तरह हर यूनिवर्सिटी का अपना नंबर होता है। तो आपने क्या करना है, जैसे एजेंसी नंबर होता है, जैसे फ़र्ज़ करें पीकिंग यूनिवर्सिटी है, ठीक है, जैसे ये कोड जैसे ही देंगे आपके सामने उस यूनिवर्सिटी का नाम भी आ जाएगा। उसके बाद चाइनीज़ प्रोफिशेंसी आपकी कितनी है, जाहिर सी बात है आपको चाइनीज़ तो नहीं आती होगी, नॉन को सिलेक्ट कीजिएगा। आपके पास HSK सर्टिफिकेट है कि नहीं है तो नो कीजिएगा, अगर आपके पास नहीं है तो एक्सीलेंट मतलब यहाँ पे इंग्लिश प्रोफिशेंसी आप मेंशन करेंगे, ठीक है। वेदर होल्डिंग अ सर्टिफिकेट ऑफ इंग्लिश प्रोफिशेंसी, आपके पास सर्टिफिकेट है इंग्लिश प्रोफिशेंसी का, मतलब IELTS वगैरह आपने किया हुआ है कि नहीं, ठीक है। अगर आपने किया हुआ है तो वो आप यहाँ पे दे सकते हैं। अदरवाइज इंग्लिश प्रोफिशेंसी सर्टिफिकेट भी आपके अपने इदारे से बना सकते हैं, कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से, ठीक है। अगर आपके पास है तब भी आप यहाँ पे यस कर सकते हैं, ओके। लेकिन अगर आप यस करते हैं, फ़र्ज़ कर दूसरा ऑप्शन आपके लिए ओपन हो सकता है कि आप वहाँ पे मेंशन करें नंबर वगैरह, तो अगर वो हो रहा है तो फिर तो नो करें, अदरवाइज़ नहीं आ रहा वो टैब, फिर आप यस को सिलेक्ट कीजिए। अच्छा जी, अब यहाँ पे आ रहा होगा कि कौन सी फील्ड के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं। यहाँ पे आपके लिए फील्ड शो हो रहे होंगे, अंडर ग्रेजुएट, डॉक्टरल डिग्री, मास्टर डिग्री। अब अगर आप MPhil में करते हैं तो मास्टर डिग्री, अगर आप PhD में करते हैं तो फिर डॉक्टरल डिग्री, इसी तरह अंडर ग्रेजुएट यहाँ पे शो हो रहा होगा। और उसके बाद जो है प्रेफर्ड टीचिंग लैंग्वेज, आप किस लैंग्वेज में जो है, मतलब यहाँ पे मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन के हवाले से आपसे पूछा जा रहा है कि आप किस लैंग्वेज में जो है आप यहाँ पे तालीम हासिल करना चाहते हैं। तो डी स्टूडेंट, अगर आपको चाइनीज़ नहीं आती, ठीक है,
تو ظاہر سی بات ہے آپ کو انگلش سلیکٹ کرنا ہوگا، تو انگلش کو سلیکٹ کریں گے، پھر اسی کے مطابق آپ کو جو ہے وہ کورسز شو ہو رہے ہوں گے جو انگلش میڈیم میں آپ کو پڑھائے جائیں گے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ، یہاں تک سمجھ آ گئی. اب ڈسپلن کون سا ہے، مطلب کس ڈسپلن میں، انجینئرنگ میں کر رہے ہیں، اس کے علاوہ میڈیکل میں کر رہے ہیں، جس بھی فیلڈ میں کریں وہ آپ کو یہاں پہ شو ہوگا. یہاں سے سلیکٹ کریں گے. فرض کریں انجینئرنگ میں نے سلیکٹ کیا ہے، تو انجینئرنگ میں مزید جو ہے میجرز جو آپ کے سبجیکٹ ہیں وہ یہاں پہ شو ہو رہے ہوں گے، تو یہاں پہ آپ نے سلیکٹ کر لینا ہے. ٹھیک ہے. ڈیوریشن آف میجر اسٹڈی، آپ کی ڈیوریشن کتنی ہے. فرض کریں یہاں پہ آپ سلیکٹ کریں گے نا ڈیئر اسٹوڈنٹ کہ اسٹارٹنگ ڈیٹ جس سے آپ سٹارٹ کرتے ہیں، فرض کریں اور 4 سال کی ڈگری ہے تو 2026 تک یا پھر 3 ایئرس کی ہے، تو اس کے مطابق آپ کم از کم جو ہے مطلب آپ ڈیٹ مینشن کر لیں گے. ٹھیک ہے. یہ کوئی ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں بیسڈ آن دا لینتھ آف اسکولنگ پرووائڈ بائی دا یونیورسٹی اینڈ یو آر چوزن ٹو اسٹارٹ ڈیٹ. آپ اپنے مطابق سٹارٹ کر سکتے ہیں اور ایسٹیمیٹ ڈیٹ یہاں پہ مینشن کر سکتے ہیں کہ اس ڈیٹ پہ میری جو ہے ایجوکیشن کمپلیٹ ہو جائے گی. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ. یہاں پہ پھر آپ کو نیچے شو ہوگا ایور اسٹڈی اور ورک ان چائنا، نو، اس کو نو کیجیے گا. یہاں پہ اب نیکسٹ جو ہے اسٹیپ 10 پہ جو ہے آپ یہاں پہ آپ سے ڈاکومنٹس مانگے جائیں گے. یہاں پہ امپورٹنٹ ڈاکومنٹ یہ آپ کے پاس ہونی چاہیے. یہاں پہ لکھا ہوا ہے مینڈیٹری اور ناٹ، یہاں پہ لکھا ہوا ہے یس، یس اور نو. جہاں پہ یس لکھا ہوا ہے یہ آپ نے لازمی اپلوڈ کرنی ہے. جیسے پہلا ہے آئی ڈی فوٹو، مطلب پاسپورٹ سائز فوٹو آپ نے اپلوڈ کرنی ہے. سرٹیفکیٹ آف ہائیسٹ ایجوکیشن نوٹرائزڈ کاپی. اب نوٹرائز میں آپ کو سمجھا دوں نوٹرائز کیا ہوتا ہے اور اٹیسٹڈ کاپی کیا ہوتی ہے. دیکھیے اسٹوڈنٹ، نوٹرائز یہ ہوتی ہے فرض کریں آپ کے پاس ٹائم کم ہے اور آپ ہائر ایجوکیشن کمیشن سے آپ نے ویریفائی نہیں کیا ہوا، منسٹری فورن افیئر سے نہیں کیا ہوا، آئی بی سی سی سے نہیں کیا ہوا. ٹھیک ہے. یہ ہر کنٹری کے اپنے جو ہے اتھارٹی ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں جہاں سے آپ اپنے ڈاکومنٹس کو ویریفائی کرتے ہیں. اوکے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، فرض کرے ٹائم نہیں ہے تو آپ کسی بھی کچہری جو سول کورٹس وغیرہ ہوتے ہیں وہاں پہ جو ایڈوکیٹ وغیرہ ہوتے ہیں، لائرز ہوتے ہیں، وہ آپ کے لیے نوٹرائز کرتے ہیں، نوٹرائز کا اسٹیمپ لگا دیتے ہیں، تو وہ بھی ایکسیپٹیبل ہے، اس کے تھرو بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. آپ فوٹو کاپی کریں گے، آپ کلرفل کرتے ہیں تو اس کو آرام سے آپ یہاں پہ نوٹرائز کر کے اپلوڈ کر سکتے ہیں. نیکسٹ ہے ہمارے پاس ڈیئر اسٹوڈنٹ اسٹڈی پلان. اسٹڈی پلان ریسرچ پروپوزل کسی بھی اسکالرشپ کے لیے، ماسٹر اور پی ایچ ڈی کے لیے لازمی ہے. چائنیز اسکالرشپ تو ٹوٹلی اسی کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں، تو آپ نے بالکل بھی اس کو نگلیکٹ نہیں کرنا. اور اس کے علاوہ جو ہے ریفرنس 1 ریفرنس 2 کا مطلب ہے یہ ہے ریکمنڈیشن لیٹرز 2 آپ نے لازمی بنانے ہیں. اگر آپ کی ڈاکومنٹس بنوانے ہیں تو ڈسکرپشن کے اندر جو ہے واٹس ایپ کا نمبر ہے، اس کے تھرو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، آپ کے لیے بنوا دیں گے ڈاکومنٹس. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ. یہاں پہ اپلوڈ کر لینے آپ نے ریفرنسز، پھر اس کے بعد جو ہے پاسپورٹ ہوم پیج جو آپ کا فرنٹ پیج ہوتا ہے وہ آپ نے یہاں پہ اپلوڈ کرنا ہے. اس کے بعد چائنیز جو ہے ہر یونیورسٹی کا جو ہے مطلب یعنی ہر یونیورسٹی کے تقریباً سیم ہی ہوتے ہیں، سب کے سیم ہوتے ہیں. فزیکل ایگزامینیشن ریکارڈ فار فارنر ہوتا ہے وہ آپ نے یہاں پہ اپلوڈ کرنا ہے. ایچ ای سی کا جو ہے وہ اپنا ہے ہائر ایجوکیشن کمیشن کا، تو وہ بھی آپ یہاں پہ اپلوڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ کی کوئی پیپر وغیرہ پبلیکیشن ہے تو اپلوڈ کیجیے گا، اس سے آپ کے چانسز انکریز ہو جائیں گے. اگر آپ کے نہیں ہے تو کوئی ایشو کی بات نہیں، اس کے بغیر بھی آپ آرام سے اپلوڈ کیے بغیر بھی آپ آرام سے اپلائی کر سکتے ہیں. ایگزامپل آف آرٹ، کوئی کلر پکچر وغیرہ جو اگر آپ نے کوئی میوزک ورک ہے، کوئی آرٹسٹ وغیرہ آپ ہیں تو آپ یہاں پہ ایڈ کر سکتے ہیں. ادر سپورٹنگ ڈاکومنٹس، اب یہاں پہ آپ ریسرچ پروپوزل آپ نے اگر بنایا ہوا ہے یا بنانا چاہتے ہیں تو لازمی اپلوڈ کریں. اس سے آپ کی جو ہے مطلب اوتھینٹسٹی جو ہے زیادہ ہو جائے گی اور آپ کے چانسز انکریز ہو جائیں گے. نیکسٹ ہمارے پاس ہے چائنیز لینگویج پروفیشنسی سرٹیفکیٹ. یہ آپ کے پاس نہیں ہوگی، اس کو رہنے دیں. انگلش پروفیشنسی سرٹیفکیٹ ڈی اسٹوڈنٹ، انگلش پروفیشنسی سرٹیفکیٹ لینگویج کا جو ہوتا ہے وہ آپ اپنی یونیورسٹی اپنی کالج سے بنوا سکتے ہیں، لیکن کالج والے اسٹوڈنٹ اکثر ان کے لیے جو انڈر گریجویٹ کے لیے اپلائی کریں ان کے لیے مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے جو کالج ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ کیسے بنانا ہے، تو آپ وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، آپ کے لیے بنا دیں گے. ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ. نان کریمنل ریکارڈ، یہاں پہ پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ جسے ہم کہتے ہیں، یہ آپ اپنے جو ڈسٹرکٹ میں یا جو آپ کا جو ہے تحصیل ہے، ٹھیک ہے، جہاں پہ آپ رہتے ہیں، پرماننٹ ایڈریس آپ کا ہے، وہاں کے پولیس اسٹیشن سے آپ نے نان کریمنل ریکارڈ رپورٹ آپ نے چائنیز کنٹری کے لیے بنا لینا ہے، جس سے شو رہا ہو کہ آپ کو کوئی کریمنل ریکارڈ وغیرہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ نے بنا لینی ہے. اوکے اسٹوڈنٹ. اب یہاں پہ کہہ رہے ہیں فار ٹائپ بی یو کین سبمٹ 3 اپلیکیشن اینڈ فار ٹائپ اے یو کین سبمٹ 2 اپلیکیشن. یاد رکھیے گا ڈیئر اسٹوڈنٹ،
آپ یہاں پہ جو ہے اگر آپ ٹائپ اے میں کسی ایجنسی کے تھرو اپلائی کرتے ہیں تو آپ تقریباً 2 یونیورسٹی کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں 2 بار، ٹھیک ہے، مطلب ایجنسی ہائر ایجوکیشن کمیشن کے تھرو۔ اگر آپ جو ہے چائنیز یونیورسٹیز کے لیے انڈیویجولی اپلائی کرتے ہیں تو آپ 3 یونیورسٹی میں اپلائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ، اس بات کو آپ نے اپنے مائنڈ میں رکھ لینا ہے۔ اور اس کے بعد یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے اسٹیپ 9 مطلب یونیورسٹی کے تھرو جاتے ہیں تو پھر آپ نے جو ہے دوسرا جو ہے مطلب اس کے اکارڈنگلی جو ہے آپ نے اپلائی کرنا ہوگا یونیورسٹی کے تھرو۔ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کس طرح سے جو ہے ہر یونیورسٹی کے ایجنسی نمبر ہوتے ہیں۔ یہاں پہ آپ دیکھ لیجئے گا ڈی اسٹوڈنٹ، ہر یونیورسٹی کے نام کے سامنے جو ہے ایجنسی نمبر، میں تھوڑا نیچے آ جاتا ہوں تاکہ آپ کو دکھا سکوں۔ یہ بہت ساری یونیورسٹی، تو میں نے آپ کے ساتھ کچھ چند یونیورسٹی شیئر کی ہے، یہ ان کے ایجنسی نمبر ہیں۔ اگر آپ کو پتہ ہے کہ ان یونیورسٹی میں اسکالرشپ آ چکا ہے تو اس ایجنسی نمبر کے تھرو جو ہے آپ آرام سے جو ہے اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ ویڈیو جو تھا بیسیکلی آپ نے اپلائی کس طرح سے کرنا ہے اس کے حوالے سے تھا، اور مجھے امید ہے کہ آپ کے بہت ساری کنفیوژن ختم ہو گئے ہوں گے اور انشاءاللہ آپ خود ہی اکاؤنٹ آرام سے بنا پائیں گے۔ اچھا، بہت ساری اسٹوڈنٹ جو ہے ان کو بعض اوقات اس کے اوپر ویب سائٹ کے اوپر بہت زیادہ رش ہوتا ہے، تو یہ آپشن پھر نہیں شو ہو رہے ہوتے یا پھر سائن اپ کے اوپر آپ نہیں آ پاتے ہیں، تو آپ جو ہے مطلب کوشش ٹرائی لازمی کیجیے گا، یہ ٹھیک ہو جاتا ہے، کچھ ہی ٹائم میں جو ہے تھوڑا ایرر یا ٹیکنیکل ایشو شو کرتا ہے لیکن ٹھیک ہو جاتا ہے، لیکن موسٹلی نہیں ہوتا، ہر بار نہیں ہوتا، کبھی کبھار یہ مسئلہ آ سکتا ہے، ٹھیک ہے اسٹوڈنٹ۔ تو اس کے علاوہ جو ہے بہت ساری ویڈیو میں آلریڈی اپلوڈ کر چکا ہوں، تقریباً 8 ویڈیوز ہیں، اس کو لازمی دیکھیے گا، اور مجھے سپورٹ کرنے کے لیے لازمی آپ نے ویڈیو کو بھی لائک کرنا ہے، کچھ کمنٹ بھی کرنا ہے لازمی، تاکہ یوٹیوب میرے چینل کو دوبارہ سے ریکگنائز کر کے آپ کے سامنے تمام ویڈیوز جو ہے لاتا رہے، اور سبسکرائب کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو پریس کر کے نوٹیفیکیشن کو آن کیجیے گا، کیونکہ انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ کے ساتھ بہت ساری امپورٹنٹ انفارمیشن شیئر کرنے والا ہوں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا، شکریہ۔